हनोक नबी का सहीफ़ा बाब नंबर 65। और उन दिनों में नूह ने ज़मीन को देखा कि वो खमीदा है। अजीज़ो, खमीदा का मतलब गुलाई होता है या कर्व होता है। और उन दिनों में नूह ने ज़मीन को देखा कि वो खमीदा में है और ये कि उसकी तबाही करीब थी। और उसने वहाँ से कूच किया और ज़मीन के किनारों तक गया और अपने दादा हनोक को बुलाया। और नूह ने तलख आवाज़ में उससे कहा, मेरी सुनो, मेरी सुनो। और 3 बार ऐसा ही कहा। और उसने उससे कहा कि मुझे बताओ कि ये क्या है कि ज़मीन इतनी थकी हुई है और हिल गई है, कहीं मैं इससे तबाह ना हो जाऊं। और उसके बाद ज़मीन पर एक लर्ज़श हुई और आसमान से एक आवाज़ सुनाई दी और फिर मैं मुंह के बल गिर गया। और मेरे दादा हनोक आए और मेरे पास आकर खड़े हो गए और मुझसे कहा, तुम मुझ पर इतना तलख क्यों होते हो और मातम करते हुए क्यों रोते हो? पहले से हुक्म आया है कि ज़मीन पर रहने वालों पर खुदा की मौजूदगी बताती है कि उनका अंजाम करीब है, क्योंकि वो फरिश्तों के तमाम राज़ों और शयातीन के तमाम तशद्दुद और हर चीज़ को जानते हैं, यानी राजदारी के इख्तियारात और उन लोगों की तमाम ताकतें जो जादू टूने की मशक करते हैं, और उनके जादू के इख्तियारात और उन लोगों की ताकतें जो पूरी ज़मीन की धात की तस्वीर बनाते हैं। और ज़मीन की मट्टी से चांदी कैसे दरियाफ्त होती है और नरम धात कैसे पैदा होती है, क्योंकि सीसा और जिंक पहले की तरह पैदा नहीं होते। एक चश्मा है जो इनको पैदा करता है और एक फरिश्ता जो इनमें खड़ा है, और वो फरिश्ता बेहतरीन है। इसके बाद मेरे दादा हनोक ने मुझे अपने हाथ से पकड़कर ऊपर उठाया और मुझसे कहा, जाओ, क्योंकि मैंने खुदावंद से ज़मीन के हिलने के मतलब पूछा है। और उसने मुझसे कहा, उनकी नाइंसाफ़ी के हिसाब से उनका फ़ैसला मुकम्मल हो गया है और वो मेरे सामने शुमार नहीं किया जाएगा। और इन महीनों के बारे में जिनको उन्होंने तलाश किया है और जितनों के ज़रिए उन्होंने सिखाया है कि ज़मीन और इस पर रहने वाले तबाह हो जाएंगे और अब तक इनके लिए पनाह की कोई जगह नहीं, क्योंकि उन्होंने उनको वो कुछ दिखाया जो खुफिया था और इनका फैसला किया जाएगा। लेकिन तुम नहीं, ऐ मेरे बेटे, रूहों का रब जानता है कि तुम पाक हो और उन राजों के मुतल्लक उस इल्ज़ाम से पाक हो। और उसने आपके नाम को मुक़द्दसीन में मज़बूत किया है और वो ज़मीन पर रहने वालों से मुझे महफूज रखेगा और तुझे मजबूत करेगा। बड़े बादशाहों और एजाज़ों के लिए इंसाफ में बीज और तेरी नस्ल से रब का चश्मा निकलेगा, आदल और मुकद्दस, बगैर तादाद के अबदियत तक। नूह की किताब बाब नंबर 66। और उसके बाद उसने मुझे अजाब के फरिश्ते दिखाए जो ज़मीन के नीचे पानी की ताकतों को खोलने के लिए तैयारी कर रहे हैं, ताकि ज़मीन पर रहने वालों के लिए तबाही और फैसले की घड़ी है। और खुदावंद खुदा ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि वो हाथ ना उठाएं, इंतज़ार करें, क्योंकि ये फरिश्ते पानी की ताकतों पर मामूर थे। और फिर मैं हनोक की हजूरी से दूर चला गया। हनोक नबी का सहीफ़ा बाब नंबर 67। और उन दिनों में खुदावंद की आवाज़ मेरे साथ थी और उसने मुझसे कहा, नूह, देख, तेरा बेऐबी का हिस्सा मुझ पर चढ़ गया है, मोहब्बत और दुरुस्तगी का हिस्सा। और अब फरिश्ते लकड़ी की इमारत बना रहे हैं, और जब वो काम पर चले गए हैं तब मैं अपना हाथ उन पर बढ़ाऊंगा और उनको महफूज रखूंगा।
اور اسی میں سے زندگی کا بیج نکلے گا اور تبدیلی آئے گی تاکہ زمین خالی نہ رہے، اور میں تیری نسل کو ابد تک محفوظ کروں گا اور تیرے سامنے رہنے والوں کو روح زمین پر بکھیر دوں گا، اور یہ بیج برکت کے وسیلہ سے زمین پر بڑھے گا خداوند کے نام سے، اور وہ ان فرشتوں کو گھیر لیں گے جنہوں نے ظلم کیا ہے اس بھڑکتی ہوئی وادی میں جو میرے دادا ہنوک نے دکھائی، اور مغرب میں سونے اور چاندی اور لوہے اور نرم دھات اور زنک کے پہاڑ دکھائے، اور میں نے اس وادی میں پانی کی ایک بڑی ہلچل کو دیکھا، اور جیسا کہ میں نے لیا کہ وہ جگہ اس شعلے سے بہتی ہوئی دھات ہے اور اس لرزنے سے پیدا ہوتی تھی، اور اس جگہ گندھک کی خوشبو یا پتوں میں مل گئی، اور اس وادی کے فرشتے جنہوں نے گمراہ کیا تھا اس زمین کے نیچے جل گئے، اور اس وادی کے ذریعے زمین کی آگ کی ندیاں آتی ہیں، اور وہ فرشتے جنہوں نے زمین پر رہنے والوں کو گمراہ کیا تھا ان کی مذمت کی جاتی ہے، اور وہ پانی ان دونوں بادشاہوں اور طاقتوروں کے لیے سربلند ہوگا جو زمین پر رہتے ہیں، روح اور جسم کی دعا، لیکن ایک کے لیے روح کا فیصلہ، کیونکہ ان کی روحیں خواہشات سے بری ہوتی ہیں، اور ان کے جسموں کو سزا دی جائے گی کیونکہ انہوں نے روحوں کے رب کا انکار کیا ہے اور روزانہ ان کے فیصلوں کو دیکھتے ہیں، اور اب بھی ان کے نام کا یقین نہیں کرتے، اور جوں جوں ان کے جسموں کی جلن بڑھتی جائے گی ان کی روح میں ہمیشہ کے لیے تبدیلی ہوگی، کیونکہ خدا کے سامنے کوئی بیہودہ بات نہیں کرے گا، کیونکہ ان پر عدالت ہوتی ہے، کیونکہ وہ اپنے جسم کی خواہش پر یقین رکھتے ہیں اور خدا کی روح کا انکار کرتے ہیں، اور وہ پانی ان دنوں خود ایک شکار میں تبدیل ہوگا، کیونکہ جب ان فرشتوں کو ان دنوں میں سزا دی جائے گی تو ان چشموں کی گرمی پانی میں تبدیل ہو جائے گی، تو جب فرشتے چڑھتے ہیں تو چشموں کا یہ پانی ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اور میں نے مقدس میکائیل کو جواب دیتے ہوئے سنا کہ یہ فیصلہ جس کے ساتھ فرشتوں کی مذمت کی گئی ہے بادشاہوں اور طاقتوروں کے لیے ایک گواہی ہے، وہ لوگ جو زمین کو تھامے ہوئے ہیں، کیونکہ فیصلے کے یہ پانی فرشتوں کی شفا ہیں اور ان کے جسموں کو موت، لیکن وہ نہ دیکھیں گے اور یقین نہیں کریں گے کہ وہ پانی بدلتے ہیں اور پھر آگ میں تبدیل ہو جاتا ہے اور جو ابد تک جلتی رہتی ہے۔ ہنوک کی کتاب باب نمبر 68۔ اور اس کے بعد میرے دادا ہنوک نے تمام رازوں کی نشانیوں والی کتاب دی اور تمثیلیں جو اسے دی گئی تھیں، اس نے تمثیلوں کی کتاب کے الفاظ میرے لیے مرتب کیے، اور اس دن مقدس میکائیل نے روفیل کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ روح کی طاقت مجھے مجبور کرتی ہے اور مجھے ناراض کرتی ہے، اور اس کی شدت کی وجہ سے رازوں کا فیصلہ فرشتوں پر فیصلہ جو اس کی شدت کو برداشت کر سکتے ہیں، وہ فیصلہ جو ہو چکا ہے اور باقی ہے اور جس کے سامنے وہ پگھل جاتے ہیں۔ اور مقدس میکائیل نے پھر جواب دیا اور روفیل سے کہا، وہ کون ہے جس کا دل نرم نہیں ہے اور کس کی لگام اس لفظ سے نہیں ملتی؟ فیصلہ ہو چکا ہے، یعنی ان لوگوں کی وجہ سے جن کو انہوں نے اس طرح نکالا ہے، اور یہ گزر گیا جب وہ روحوں کے سامنے کھڑا تھا۔ مقدس میکائیل نے روفیل سے کہا، یہ میں نہیں کروں گا، خداوند کی نظر میں رہو، کیونکہ خداوند خدا ان پر غضبناک ہے، وہ ایسے کام کرتے ہیں جیسے دیوتاؤں کی طرح ہوں، بس جو چھپا ہوا فیصلہ ان پر آتا ہے وہ ہمیشہ تک رہے گا،
لہٰذا نہ فرشتے نہ انسان اپنا حصہ وصول کریں گے، بلکہ وہ اکیلے ہی حاصل کریں گے۔ ابدیت تک ان کا فیصلہ قبول